دنیا یہ دنیا شرافت کی دنیا نہیں میرے دوست یہاں اپنے حق کے لیے لڑنا پڑتا ہے اپنے حق کو چھیننا پڑتا ہے سما ترسنا شمشیر سنا باہمت ابلارا بیراغ نخان شمل دہس کا پر قیامت ابلارا دکھ وگو دکھ سا شپتر سہارا وکا ماتا زماد آزادی تسل سارا وکا ایسا نہ ہو کہ کل کو کہتے پھرو کہ ملاقاتیں ادھوری رہ گئی کئی باتیں ضروری تھی جو رہ گئی ہیں